أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. محترم المقام صدر اجلاس، معزز اساتذہ کرام، سامعین میں تشریف فرما، علماء کرام اور دینی بھائیوں اور بزرگوں، حمد و صلات کے بعد سورہ مؤمنون کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کی ایک بڑی ہی اہم صفت کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا اولئک یسارعون فی الخیرات، مومن وہ ہوتے ہیں جو نیکیوں میں جلدی کیا کرتے ہیں، وہم لہا سابقون، اور نیکیوں کی طرف وہ سبقت کرنے والے ہوا کرتے ہیں. حاضرین گرامی، اس آیت کریمہ کی روشنی میں آج کی اس مجلس میں صرف تین باتیں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہیں. تین باتیں ایک قسم کا پیغام ہے جو میں سب سے پہلے اپنے آپ کو بطور یاد دہانی یاد دلانا چاہتا ہوں، اور پھر آپ احباب کے سامنے ان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. آیت کریمہ کا جو سب سے پہلا پیغام ہے وہ یہ کہ نیکیوں کے جان لینے کے بعد، نیکیوں کی پہچان ہو جانے کے بعد، نیکی کے کرنے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. آدمی نیکیوں کی راہ پہ چلنے میں انتظار کے مزاج کو نہ اپنائے. آدمی کسی بات کو جان لینے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کے سلسلے میں کل تک کا انتظار نہ کرے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بڑی ہی اہم تعلیم ہے کہ آدمی اپنی زندگی کے ہر لمحے کو غنیمت جانے، اور نیکی کا جو دروازہ اس کے سامنے کھلا ہے، جو موقع اس کے سامنے ہے، جو موقع اسے ہاتھ آیا ہے، اسے اپنے ہاتھ سے جانے نہ دے. پہلے مرحلے میں اس نیکی کو کر گزرنے کا مزاج اپنے اندر پیدا کرے. اولئک یسارعون فی الخیرات، مومن وہ ہوتے ہیں، کامل درجے کے مومن، جن کا ایمان کمال کے درجے کا ہوتا ہے، ان کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ نیکیوں کے کرنے میں جلدی کیا کرتے ہیں، نیکیوں میں تاخیر ان کے پاس نہیں ہوا کرتی. آج کے ہمارے اور آپ کے ماحول میں، چاہے بات علماء کی ہو یا عوام الناس کی ہو، یہ بہت بڑی کمزوری ہے. مجھ سمیت آپ سبھی حضرات اس کے شاید اپنے آپ کو مصداق سمجھیں یا نہ سمجھیں، لیکن یہ حقیقت بہت حد تک نظر آتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے سامنے نیکیوں کو ٹالنے کا مزاج بہت زیادہ ہے. خیر کی کتنی باتیں ہم جانتے ہیں، خیر کی کتنی باتوں سے ہم روز بروز واقف ہوتے ہیں. ہر پروگرام، ہر مجلس ہمارے علم میں اضافے کا سبب تو بنتی ہے، لیکن میرے اور آپ کے عمل میں اضافے کا سبب بہت کم بن پاتی ہے. مومنوں کی اصل پہچان یہ ہے کہ وہ نیکی کرنے میں تاخیر نہیں کیا کرتے. نیکی اگر انہیں پتا چل جائے، وہ فوراً اس نیکی کو کیا کرتے. اولئک یسارعون فی الخیرات، وہ نیکیوں میں جلدی کرنے والے، وہم لہا سابقون، اس کی طرف سبقت کرنے والے ہوا کرتے ہیں. یہ مومنوں کی پہچان ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ایک عملی مثال آپ دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نیکی کے کرنے میں جلدی کی اہمیت کتنی تھی۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا کر فارغ ہوئے، سلام پھیرنے کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی تیزی کے ساتھ اٹھے اور اٹھ کر اپنے کمرے، اپنے حجرے، اپنے گھر میں داخل ہو گئے۔ صحابہ کے درمیان چمگوئیاں ہونے لگیں کہ کیا ماجرا ہے، خلاف معمول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج فوراً نکل چلیں، اللہ کے نبی فوراً اٹھ کر گئے۔ صحابہ اپنے اپنے اندازے لگا رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ کر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے جو سبب بتایا، جو وجہ بتائی، وہ یہ تھی کہ میرے اپنے پاس گھر میں کچھ سونا رکھا ہوا تھا۔ آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت ہم کو یہ بات بتلاتی ہے، سکھلاتی ہے کہ آپ کے پاس اگر مال ہے اور آپ اپنی ضرورت سے زائد مال کا حق اگر ادا کر دیتے ہیں، اس کی زکات، اس کے واجب حقوق ادا کر دیتے ہیں، ضرورت سے زائد مال رکھنا آپ کے پاس جائز ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے لیے ہمیشہ جو چیز پسند فرمائی وہ یہ کہ آپ اپنی ضرورت سے زائد جو بھی مال ہوتا وہ اللہ کے راہ میں صدقہ کر دیتے، خرچ کر دیا کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، کہا کہ مجھے یہ بات یاد آئی، نماز کے دوران ہی ظاہر بات ہے، مجھے یہ بات یاد آئی کہ گھر میں کچھ سونا رکھا ہوا ہے، مجھے یہ خیال ہوا کہ یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ سونا میرے گھر میں رکھا رہے، اس لیے میں نے فوراً جا کر اس کے خرچ ہونے کا کچھ انتظام کر دیا ہے۔ سبحان اللہ بھائیو، دیکھو جو نقطہ نوٹ کرنے کا ہے وہ بڑا اہم ہے، آپ علماء کرام ہیں، آپ سمجھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی سائل سوالی بن کے نہیں کھڑا تھا، کوئی ضرورت مند اپنی ضرورت لے کر آیا نہیں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ اب اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ ہونا ہے، تو انتظار آپ نے اس کا نہیں کیا کہ مناسب موقع کوئی آئے گا، سوالی کوئی مناسب آئے گا تب جا کر میں اس کے حوالے کروں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہل خود کی۔ آج ہمارے مزاج میں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت میں کتنا فرق ہے، آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موقع نہیں تھا لیکن آپ نے پھر بھی موقع بنا کر نیکی کو اختیار کیا، اور ہمارے سامنے نیکیاں ہمارے دروازے پہ دستک دیتی ہیں، بار بار دیتی ہیں، نیکی کرنے کا ارادہ بھی ہوتا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں آج نہیں کل کریں، صبح نہیں شام کریں، اب نہیں پرسوں کریں، یہ جو نیکی کے معاملے میں ٹال مٹول کا جو مزاج ہے یہ میری اور آپ کی زندگی میں ایمانی کمزوری کی ایک علامت ہے۔ ہم اور آپ کو اپنی عملی زندگی کے اندر اس بات کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے کہ نیکی جو بھی ہے، نیکی کا جو معاملہ ہمارے سامنے آتا ہے، وہ اجتماعی سطح پر ہو، وہ انفرادی سطح پر ہو، وہ گھر کے اندر ہو کہ گھر سے باہر ہو، بازار کے اندر ہو، جہاں آپ ہو، نیکی جو بھی آپ کے سامنے آئے فوراً اس نیکی کو کر گزرنے کا مزاج بنائی۔ اور یہ بات یاد رکھیے، اسلامی شریعت نے بہت بڑی بات کہی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں، علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم سچائی کو لازم پکڑے رہو، اس لیے کہ سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے، نیکی کی طرف راستہ دکھانے والی بنتی ہے، ہمارا ایک نیکی کو کرنا دوسری نیکی کا دروازہ ہم پر کھولنے کا سبب بنتا ہے، اور نیکی کے موقع کو ٹالنا اپنے آپ پر نیکیوں کو محدود کرنے کا سبب بنتا ہے، ہر نیکی دوسری نیکی کا دروازہ ہے، ہر نیکی دوسری نیکی کرنے کا ایک موقع ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ نیکی کو نیکی کے ساتھ اگلی نیکی کا ایک موقع بنانے کی ہم اور آپ فکر کریں۔ یہ پہلی بات ہے جو مجھے بطور پیغام کے یاد دہانی کے میرے اور آپ کے سامنے دہرانی تھی کہ نیکی کرنے میں ہم لوگ جلدی کریں، تاخیر نہ کریں، موقع جس نیکی کا ہے بر وقت وہ نیکی کر لیں، اگلی نیکی جب آئے گی تب اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہو، سہولت دی ہے، موقع دیا ہو، ہم کریں گے، موقع نہیں ہے نہیں کریں گے، لیکن اگلی نیکی کی امید میں موجود نیکی سے ہاتھ دھونا کبھی کسی عقل مند کا طریقہ نہیں ہو سکتا۔ حاضرین گرامی، آیت کریمہ کی روشنی میں یہ پہلا پیغام تھا جو مجھے آپ حضرات کے سامنے رکھنا تھا۔ دوسری بات جو اسی آیت کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ، ہمارا اور آپ کا ایک مزاج ہے کہ نیکیوں کے دروازے یا نیکیوں کی قسمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری بیان فرمائی ہیں۔ اسلامی شریعت میں نیکیوں کے جو راستے ہیں وہ متعدد ہیں اور متنوع ہیں،
लेकिन हम में से अक्सर ऐसे अहबाब हैं, ऐसे लोग हैं, आप और मैं अपनी जिंदगी का जायजा लें, हमारी जिंदगी में मखसूस किस्म की कुछ नेकियां हैं और उन नेकियों को करने के बाद हम मुतमईन हो गए हैं कि ठीक है, हमसे इतनी नेकियां हो रही हैं, कुछ ना कुछ नेकियां कर ही रहे हैं। इस आयत करीमा का दूसरा पैगाम यह भी है कि नेकियों को अपने ऊपर महदूद ना करो। इस्लामी शरीयत ने नेकी के जितने रास्ते आप पर खोले हैं उन तमाम रास्तों में दाखिल होने की पूरी कोशिश किया करो। हमें से बहुत सारे हैं असातिज़ा हैं, तदरीस बहुत बड़ी नेकी है, बहुत सारे हैं खुतबा हैं, वाइज़ीन हैं, मुबल्लिगीन हैं, बहुत बड़ी नेकी है। हमें से बहुत सारे अस्हाबे सरवत हैं, अपना पैसा अल्लाह के राह में खर्च करते हैं, बहुत बड़ी नेकी है। हमें से बहुत सारे लोग हैं कौम मिल्लत की बहुत सारी जिम्मेदारियां अपने कंधों पर उठाए हुए, बहुत बड़ी नेकी है। लेकिन इस्लाम ने जो नेकियां करने का हुक्म दिया है उसमें ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि आप एक नेकी, दो नेकी, चार नेकी, दस नेकियां मुंतखब कर लें और अपने आप को उसी तक महदूद कर लें, कहें कि मेरे लिए यह काफी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी सीरत आप देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की तरबियत कुछ इस अंदाज में फरमाई कि ये सहाबा वो जानते थे कि उस आदमी ने जिसने कहा कि अल्लाह के नबी पांच अरकान में न कमी करूंगा न ज्यादती करूंगा, अल्लाह के नबी ने कहा अफलहर रजुल इन सदक, इतनी बातों पर वह अमल कर ले तो कामयाब हो जाएगा। सहाबा को यह मालूम था, लेकिन आप कुतुबे हदीस में तलाश करके देखें सहाबा में से कितने सहाबा ने अल्लाह के नबी के सामने यह सवाल रखा दुल्लनी अला अमलिन युदखिलुनिल जन्ना, अल्लाह के नबी कोई ऐसा अमल बता दीजिए कि जिसको करके मैं जन्नत में चला जाऊं। दुल्लनी अला अमलिन युबाइदुनी अनिन नार, अल्लाह के नबी कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जहन्नम से दूर कर दे। अल्लाह के नबी कोई ऐसा अमल बता दिए जो जन्नत से करीब कर दे। सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मजीद से मजीद नेकियों के सवाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा करते थे। उलाइका युसारिउना फिल खैरात, वो नेकियों के सिलसिले में कोशिश किया करते हैं, महदूद नेकियों पे बस करने का सहाबा का ना मिजाज था न अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह तरबियत थी। आप देखें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के फजाइल में यह रिवायत सही है, इनमें आई है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सुबह सवेरे पूछा मन अस्बह मिनकुम अल्यौमा साइमा, आज किसने रोजे की हालत में सुबह की है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा अल्लाह के नबी अना, आज मैं रोजे से हूं। अल्लाह के नबी ने पूछा आज तुम में से किसने किसी के जनाजे में शिरकत की है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा अल्लाह के नबी मैंने शिरकत की है। अल्लाह के नबी ने पूछा आज तुम में से किसने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा अल्लाह के नबी मैंने खिलाया है। अल्लाह के नबी ने पूछा आज तुम में से किसने किसी बीमार की इयादत की है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा मैंने की है अल्लाह के नबी। अल्लाह के नबी ने फरमाया जिस आदमी के अंदर ये तमाम खूबियां इकट्ठा हो जाएं वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। मुझे जो बात इस हदीस से या इस हवाले से नकल करनी है वो ये, आप जरा देखें रोजा, मिस्कीन को खाना खिलाना, जनाजे में शरीक होना, बीमार की इयादत करना, हर नेकी दूसरी नेकी से किस कदर मुख्तलिफ है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न तो पहले से कोई ऐसा इम्तिहान रखा था कि कल मैं कोई सवाल करूंगा, अचानक अल्लाह के नबी ने पूछा। अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी सिद्दीकियत के दर्जे पे उसी वक्त पहुंचती है जब नेकियों में से किसी नेकी को वो अपने ऊपर महदूद नहीं करते, वो हर नेकी में अपना हिस्सा जरूर लगाना चाहते हैं, हर नेकी में वो अपना हिस्सा लेना चाहते हैं, तभी जाकर हजरत अबू बकर सिद्दीक सिद्दीक बनते हैं। आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम को देखें ला तहकिरन मिन अल मारूफ शैआ, नेकियों में से किसी नेकी को तुम हकीर ना समझो, मामूली ना समझो। हमारे यहां नेकी को हकीर समझने का मतलब नापसंद करने के मिजाज के अल्फाज में उसको समझा जाता है, नहीं मामूली ना समझो, हकीर ना समझो का मतलब यह कि मामूली ना समझो। हर नेकी अपनी जगह पे अपना वजन रखती है और वही वजन कल तराजू में अगर भारी पड़ जाए मेरी और आपकी नजात का जरिया बन सकता है। उलाइका युसारिउना फिल खैरात, वो नेकियों में एक दूसरे, वो नेकियों के अंदर आगे बढ़ने वाले, जल्दी करने वाले हुआ करते हैं। अपने आप के लिए नेकियों के दरवाजे महदूद ना करें। सुभान अल्लाह, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई मरतबा सवालात किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेकियां किस किस दर्जे की हैं, किस किस बाब में आदमी नेकी कर सकता है, अल्लाह के नबी ने सिखलाई हैं। आप देखें हजरत अबू दर गफारी कहते हैं एक आदमी ने पूछा अल्लाह के नबी अय्युल अमल अफ़ल, अल्लाह के नबी अमल में सबसे अफजल अमल कौन सा है।
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان باللہ و جہاد فی سبیلی، اللہ پر ایمان لانا اور اس کی راہ میں جہاد کرنا۔ صحابی کو شاید لگا کہ یہ جہاد کا مسئلہ بہت مشکل، انہوں نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی ایو صدقت افضل، چلیں عمل عام نہ کر کے میں صدقے کے بارے میں پوچھتا ہوں، اللہ کے نبی سب سے بہتر صدقہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی کے نزدیک سب سے پسندیدہ ہو اور سب سے زیادہ قیمتی ہو اس مال کو خرچ کرنا، یہ سب سے افضل صدقہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی اگر کوئی یہ نہ کر سکے، یہ جو اعمال آپ نے افضل ترین بتائے وہ نہ کر سکے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کسی ضرورت مند آدمی کی مدد کر دو، یا کسی ایسے آدمی کو جس کو کسی کام کے کرنے کا سلیقہ نہ ہو وہ کام کر دو، اسے کام ذرا اچھے طریقے سے کر کے دے دو، یہ بھی تمہارا صدقہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی وہ بھی نہ ہو؟ اللہ کے نبی نے آخری کہا، کم از کم اتنا تو کر ہی سکتے ہو کہ اپنا شر لوگوں سے روک لو، تمہارا شر لوگوں کو نہ پہنچنے پائے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ آج کم از کم اس نیکی پر بھی تو ہم عمل کر لیں تو بہت بڑی نیکی ہماری اور آپ کی زندگی میں چلی آئے۔ ہماری زبان، ہماری گفتگو، ہمارے معمولات، ہمارے اپنے ہاتھ اور ہمارے اپنی زبان سے کسی مسلمان کو ذرا برابر تکلیف نہ پہنچے۔ نیکیوں کی کتنی قسمیں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی۔ حضرت ابو ذر غفاری ہی کی ایک اور روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ لوگوں نے آ کر شکایت کی، کہا اللہ کے نبی ذہب اہل الدثور بالاجور، اللہ کے نبی مالدار لوگ اجر لوٹ لے گئے۔ کیسے؟ کہا یصلون کما نصلی، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ویصومون کما نصوم، وہ بھی روزہ رکھتے ہیں ہم بھی روزہ رکھتے ہیں وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی ان کے پاس مال ہے وہ صدقہ و خیرات کرتے ہیں، ہمارے پاس مال نہیں کہ ہم صدقہ و خیرات کریں، ہم صدقہ کریں اس کے لیے ہمارے پاس مال نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سکھایا، دیکھیے نیکیوں کا میدان کتنا وسیع ہے، کتنی قسم کی نیکیاں اسلامی شریعت نے ہمارے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان بکل تکبیرۃ صدقہ، اللہ اکبر کہو ایک صدقہ ہے، ان بکل تسبیحۃ صدقہ، سبحان اللہ کہو ایک صدقہ، بکل تحمیدۃ صدقہ، الحمدللہ کہو صدقہ ہے، بکل تحلیلۃ صدقہ، لا الہ الا اللہ کہو صدقہ ہے، وامرک بالمعروف صدقہ، لوگوں کو کوئی اچھی بات بتا دو یہ بھی صدقہ ہے، ونہیک عن المنکر صدقہ، کسی کو برائی سے روک لو یہ بھی صدقہ ہے۔ اسلام نے نیکیوں کو کس قدر آسان کیا اور کس قدر متنوع بنایا ہے۔ آدمی کے پاس پیسہ نہیں ہوگا صدقہ نہیں کر سکتا، آدمی کے پاس قوت نہیں ہوگی جہاد نہیں کر سکتا، یا جہاد کا موقع نہیں جہاد نہیں کر سکتا، آدمی کے پاس صلاحیت نہیں کہ کسی کی مدد کر دے، لیکن کم از کم اپنی زبان کو حرکت دے کر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اسلام چاہتا ہے کہ نیکیوں کے ہر باب سے، ہر دروازے سے میرا اور آپ کا داخلہ جنت کی طرف ہونا چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہ دوسری اہم بات، اہم پیغام تھا جو مجھے دینا تھا کہ نیکیاں کرنے کے سلسلے میں سلیکٹیو نہ بنیں کہ ہم منتخب کر لیں گے کہ یہ میرے کام ہے بس۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی نیکی پہ آپ کو نواز سکتے ہیں، لیکن آپ اپنی طرف سے کوشش یہ کیجئے کہ ہر نیکی میں کچھ نہ کچھ آپ کا حصہ ہونا چاہیے۔ اور یہ بات علماء کرام سے خاص طور پہ اس پس منظر میں بھی کی جائے گی کہ ایک تو کچھ اعمال وہ ہیں جو آپ کی اپنی ذاتی زندگی تک محدود رکھنے والے ہیں، وہیں امت کی، انسانیت کی خدمت کے میدان بھی نیکیوں کے باب ہیں۔ آپ خدمت بھی کر رہے ہیں تو اپنی خدمات کو کسی ایک میدان تک محدود نہ رکھیں، آپ کے پاس جتنی وقت ہے، جتنا وقت ہے، جتنی صلاحیت ہے، اپنے وقت اور صلاحیت کے مطابق اس امت کے خیر کے لیے محنت کرنے کی کوشش کریں، آپ کے لیے بھی خیر ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے امت پر خیر کے دروازے کھولیں گے انشاءاللہ۔ حاضرین گرامی، تیسری بات جس پر میں اپنی بات ختم کرنے جا رہا ہوں، تیسری بات جو ہم اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے وہ یہ کہ نیکیوں کے اندر مسابقت اور منافست اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ عمل ہے۔ بہت سارے لوگوں کے پاس یہ غلط فہمی ہے کہ دوسروں کی دیکھا دیکھی اگر تم نیکی کرتے ہو تو کیا نیکی ہوئی، تم اپنی طرف سے نیکی کرو تو کمال کی بات ہے۔ لیکن اسلامی شریعت تو ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اگر آپ دوسروں کی نیکی کو دیکھ کر ترغیب پاتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں، ایسا کرنا یہ اخلاص کے منافی نہیں ہے، یہ اخلاص کے خلاف نہیں ہے، یہ ریاکاری نہیں ہے۔ ایک دوسرے میں نیکی کے لیے منافست رکھنا، منافست مقابلہ کرنا کہ اس سے زیادہ نیکی میں کروں گا، اس سے بہتر خیر میں حصہ میرا لگے گا، وہ جتنی خدمت کرتا ہے اس سے بڑھ کر میں خدمت کروں گا، نیکیوں میں اس سے آگے میں بڑھ جاؤں گا، یہ مزاج رکھنا یہ عین سنت کے مطابق ہے۔
آپ اگر اس کی مثال دیکھنا چاہیں حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے آپسی منافست کو دیکھ لیجئے. آپ جانتے ہیں کتنے ایسے موقع ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ یہ سوچتے کہ حضرت ابو بکر سبقت لے جاتے ہیں. جنگ تبوک کے موقع پہ حضرت عمر نے کیا سوچا تھا؟ میں اپنے آدھے گھر کو صاف کر کے لا کے اللہ کے نبی کے سامنے رکھ دوں گا, اپنے آدھے گھر کو لا کے صاف کر کے رکھ دوں گا اور آج کے دن ابو بکر پہ سبقت لے جاؤں گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت بھی ابو بکر کے لیے رکھی تھی. اسی دن حضرت ابو بکر نے اپنا سارا گھر صاف کر کے لا کے اللہ کے نبی کے سامنے رکھ دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق عمر کہتے ہیں, میرے دل میں بات یہ تھی کہ آج تو ابو بکر صدیق سے میں آگے نکل جاؤں گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے آج کے دن بھی مجھے موقع نہیں دیا. معلوم کیا ہوا کہ صحابہ آپس میں مقابلہ کرتے تھے, ایک دوسرے کی نیکی کو دیکھ کر تحریک پاتے تھے, ایک دوسرے سے دیکھ کر ترغیب لیتے تھے اور مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے تھے. آپس میں نیکیوں میں مسابقہ کرنے کا مزاج پیدا کریں, اور ظاہر بات ہے نیکی میں مسابقہ وہ ہوتا ہے جس میں ریاکاری نہیں ہوتی, وہ صرف اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں کہ آپ کس سے مقابلہ کر رہے ہیں, کس سے مقابلہ کر رہے ہیں. اگر اس کے مقابلے میں اگر آپ دعوے داری پر آ گئے کہ میں بڑا عالم, میں بڑا خدمت گزار, پھر تو تباہی تباہی ہے. مجھے جو بات کہنی تھی یہی تین پیغام آپ کے سامنے رکھنے تھے. اللہ نے فرمایا اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون, مومن وہ ہیں جو نیکیوں میں سبقت نیکیوں میں تیزی دکھاتے ہیں اور ان کی طرف سبقت کرنے والے ہوتے ہیں. تین باتیں میں نے کہی, پہلی بات نیکی کرنے میں جلدی کریں, وقت کسی کے اختیار میں نہیں ہوتا. اگلی مرتبہ نیکی کرنے کی آرزو آپ کے دل میں ہو سکتی ہے, لیکن اگلی مرتبہ تک آپ کا دل دھڑکتا رہے گا اس کی گارنٹی آپ کے پاس نہیں. نیکی کرنے میں جلدی کریں, اور دوسری چیز محدود نیکیوں میں اپنے آپ کو محدود کرنے کے بجائے اسلامی شریعت کی ہر نیکی کو اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کیجئے. اور تیسری بات آپس میں نیکیوں میں منافست کا جذبہ پیدا کیجئے. وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون, جنت میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے, اونچے سے اونچا درجہ حاصل کرنے کے لیے آپس میں مقابلہ کریں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ.